जो लोगों का हमेशा सवाल होता है हर नमाज के बाद कौन सी सूरा हमें पढ़नी चाहिए। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोमिनों के लिए नमाज बनाई है। सूरा यासीन इज हार्ट ऑफ द कुरान। आपको पढ़ना है सबसे पहले तस्बीह फातिमा। दुआएं ही जरिया है अल्लाह से और नजदीक होने का। अल्लाह सुब्हानहू व तआला कयामत के दिन जानवरों को उठाएगा। एक जानवर जिसने दूसरे जानवर पे जुल्म किया। इशा के बाद सूरा मुल्क पड़ेगा। अल्लाह उसे कब्र के हर आजाब से बचाएंगे। सोचिए ये कितनी इंपॉर्टेंट चीज है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बहुत अरसे से मैं सोच रही थी ये बनाने के लिए। वैसे तो मैंने बिट्स एंड पीसेस में बहुत बार जितने भी लोग मुझे फॉलो करते हैं सोशल मीडिया पे उन्हें बताया, बट आई थिंक हर बार एक सवाल होता है और क्योंकि वो स्टोरीज होती है तो वो हमेशा निकल जाती है। तो मैंने सोचा इस बार जो लोगों का हमेशा सवाल होता है कि हर नमाज के बाद कौन सी सूरा हमें पढ़नी चाहिए, तो मैंने सोचा आज उसका एक वीडियो बना दूं ताकि आपको भी बेनिफिट हो। और एक वीडियो में सब रहेगा तो कभी भी इंसान कुछ ढूंढ ना पाएगा तो उसे एक वीडियो में आसानी से मिल जाएगा। तो सबसे पहले तो हम जो नमाज है, नमाज को अपनी ज़िंदगी का सबसे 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 अहम चीज़ समझ ले, एक बहुत इम्पोर्टेंट प्रैक्टिस। बिकॉज नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि एक ईमान वाले को जो दिख कर आता है कि ईमान वाला है वो उसकी नमाज ही है। अल्लाह के आगे सजदा, अल्लाह में यकीन रखना और ये मानना कि सिवाय अल्लाह के कोई माबूद नहीं, उनके साथ कोई पार्टनर्स नहीं, वो वाहिद है, वो अहद है, वो समद है। तो हमें सबसे पहले तो ये चीज़ समझनी है। और नमाज क्या है? सुभान अल्लाह, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें अल्लाह से, उनसे डायरेक्ट कम्युनिकेशन का एक ज़रिया दे दिया। पहले ज़माने में टेलीग्राम्स होते थे और कितने ऐसे लेटर्स हम लिखते थे जो कितना वाया कभी हम डायरेक्ट लोगों से बात नहीं कर पाते थे। लेकिन आज देखिए जब हमारे हाथ में एक मोबाइल फ़ोन आ गया, हम किसी को फ़ोन करना चाहते हैं, फ़ौरन फ़ोन किया, सामने वाला इंसान ने सुन लिया, एटलीस्ट आपकी बात सुन ली, उस पर हम अमल भी करते हैं। बहुत हेल्प, अगर किसी ने कुछ प्रॉब्लम बता दी तो हम उसे सॉल्व करने की भी कोशिश करते हैं। अगर मैं आपको एक छोटा सा दुनिया का एक छोटा सा एक नॉर्मल एग्जांपल दूं तो उसी तरीके से अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने मोमिनों के लिए नमाज बनाई है कि जो भी मसला है आप मुझसे डायरेक्ट बात करें। कहते हैं ना, जब अल्लाह आपसे बात करते हैं तो जब आप कुरान पढ़ते हैं इसका मतलब अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपसे बात कर रहे हैं। और जब आपको अल्लाह से बात करना है तो आपको नमाज अदा करनी है। तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इस उम्मत के ऊपर कितना रहम किया कि हमें 5 दिन की 5 नमाजें दी और हर नमाज अलग अलग तरीके से अफजल है हमारे लिए। हर नमाज का एक इम्पोर्टेंस है, हर नमाज की एक बरकत है। अब सबसे पहले तो मैं आपको बताऊंगी कि आज जो मैं इस वीडियो में बताऊंगी वो है कि आपको हर नमाज के बाद कौन सी सूरह पढ़ने हैं। तो सबसे पहला, क्योंकि हम नमाज पढ़ते क्यों? गाइडेंस के लिए, अल्लाह की माफ़ी के लिए, मगफिरत के लिए, फॉर फॉरगिवनेस, फॉर गाइडेंस, फॉर रिपेंटेंस। तो हमारा जो ये नमाज, सबसे पहले तो हम अपने दिल में उतार ले कि ये हमें पढ़ना है और दिल से पढ़ना है और हम अल्लाह से बात कर रहे हैं और हमारे सारे मसले हमें अल्लाह के आगे रखने हैं। तो जब आप नमाज पढ़े, जैसे नमाज स्पेशली जब फजर का वक्त होता है, फजर की 2 सुन्नत और 2 फर्ज के बीच में आप 100 बार सुबहान अल्लाह व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम अस्तगफिरुल्लाह जॉइंट करके आप ऐसे 100 की तस्बीह पढ़े। ये तस्बीह पढ़ने से अल्लाह सुब्हानहू व तआला आपकी रिस्क में बरकत देते हैं और आपके रिस्क के ज़रिए और खोल देते हैं। अब जैसे आपकी फजर पढ़ के हो जाए, 2 फर्ज जब आप इसके बाद तस्बीह के बाद पढ़ लो, उसके बाद आपको पढ़ना है सबसे पहले तस्बीह फातिमा। वो है 33 बार सुबहान अल्लाह, 33 टाइम्स अल्हम्दुलिल्लाह और 34 टाइम्स अल्लाहु अकबर। ये आप 34 टाइम्स पढ़ोगे। उसके बाद आप एक बार दरूद इब्राहिम पढ़ोगे, एक बार सूरा काफिरून पढ़ोगे और बिस्मिल्लाह के साथ 3 बार सूरा इखलास, कुल हु अल्लाहु अहद, सूरा फलक और सूरा नास। ये आप इसी ऑर्डर में बिस्मिल्लाह के साथ 3 बार पढ़ोगे। तो ये जो है ये आपको हर नमाज के बाद पढ़नी है। अब फजर में स्पेशली हम कोशिश करें कि हम दिन सूरा यासीन के साथ शुरू करें। सूरा यासीन इज हार्ट ऑफ द कुरान। तो हम सूरा यासीन के साथ शुरू करें। जब आप जोहर की नमाज पढ़ते हो तो जोहर अल्लाह ने वैसे ही बरकत के लिए दिया है। जोहर की जो नमाज है वो रिस्क वाली नमाज है। तो हम जोहर की जब नमाज पढ़े उसके बाद हम सूरह फतह पढ़े।
سورہ فتح تھوڑی بڑی ہے بٹ انشاءاللہ ہو جائے گی. جب آپ ریگولر پڑھو گے تو آپ اس کے اندر آسانیاں دیکھو گے. اور سورہ فتح مینس وکٹری. تو جس کسی بھی وکٹری چاہیے وہ اس نیت سے پڑھے کہ اللہ تو مجھے کام میں وکٹری دے, زندگی میں وکٹری دے, آخرت میں وکٹری دے, ہے نا. تو ہم ویسے پڑھیں. اس کے بعد آپ عصر کی نماز پڑھو گے. عصر کی نماز 4 سنت 4 فرض. اس کے بعد آپ سورہ نبا پڑھو گے. سورہ نبا میں ہی وہ آخری جو آیت ہے سورہ نبا کی, اسی کا ترجمہ ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ قیامت کے دن جانوروں کو اٹھائے گا. ایک جانور جس نے دوسرے جانور پہ ظلم کیا, کہتے ہیں نا ایک سنگ والا جانور جس نے ایک دوسرا جانور کو اپنے سنگ سے مارا جس کے پاس سنگ نہیں تھی, تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کا بدلہ پورا کریں گے قیامت کے دن. اور جیسے ہی اس کا بدلہ پورا ہو جائے گا اللہ سبحانہ و تعالیٰ ان جانوروں کو واپس مٹی کر دیں گے. اور اس وقت جو اللہ پہ ایمان نہیں لائے وہ یہ کہیں گے حشر کے دن, کاش اللہ ہم مٹی ہو جاتے. سوچئے یہ کتنی امپورٹنٹ چیز ہے. تو آپ سورہ نبا پڑھیں. جب آپ مغرب پڑھیں تو مغرب کے بعد اگر جو پڑھ سکتے ہیں, جن کے پاس کوئی کام نہیں, جو تھوڑے فری ہو, بچے بڑے ہو گئے جن کے, یا چھوٹے ہیں لیکن پریشان نہیں کرے, جس دن آپ کو لگتا ہے کہ آج میں کر سکتی ہوں, آپ اوابین کی کثرت کریں. 6 رکعت اوابین کی ہوتی ہے, نفل نماز ہے تو 2 رکعت کر کے پڑھے. 2 رکعت نفل نماز ادا کرتی ہوں اوابین کی واسطے اللہ کے, رخ میرا کعبہ شریف کی طرف. یہ آپ کا 3 فرض 2 سنت 2 نفل ہونے کے بعد آپ 6 رکعت اوابین پڑھیں گے اگر آپ پڑھ سکتے ہیں تو. اور اس کے بعد آپ پڑھو گے سورہ رحمان, اور اس کے بعد آپ پڑھو گے سورہ واقعہ. سورہ رحمان میں صرف اور صرف اللہ کی وحدانیت ہے. یہ ایک واحد سورہ ہے جس میں اللہ نے صرف اور صرف خوشخبریاں دی ہے, جنت کے وعدے دیے ہیں, اور کیسا وہ منظر ہوگا اوپر اس کے وعدے دیے ہیں, اس کے بارے میں بتایا ہے. تو جب آپ سورہ رحمان پڑھو گے نا, اور جب آپ ترجمے کے ساتھ پڑھو گے, میں پہلے سورہ رحمان پڑھتی تھی پر جب میں نے ترجمے کے ساتھ پڑھنا شروع کیا, مجھے ابھی بھی پتہ ہے لاک ڈاؤن میں ایسی ایک آیت نہیں تھی جو میں پڑھتی تھی, اور جب میں اس کی میننگ پڑھتی تھی میرے آنکھ سے آنسو گرتے ہی جاتے تھے. بس ایک ایسی آیت میں نے نہیں پڑھی ہے جہاں پہ میرے آنکھ سے آنسو گرنا بند ہوئے ہیں کہ اللہ تو واقعی کتنا رحمان ہے, تو کتنا رحیم ہے, تو کتنا معاف کرنے والا ہے. اس کے بعد اب سورہ واقعہ پڑھے. آج کی تاریخ میں ہر انسان یہ کہتا ہے خرچے زیادہ ہو گئے ہیں, کمائی کم ہو گئی ہے. پیسہ کماتے ہیں بچتا ہی نہیں ہے, کبھی ادھر ضائع ہو جاتا ہے, کبھی ہاسپٹلوں میں ضائع ہو جاتا ہے, کبھی ایسا کوئی خرچہ آ جاتا ہے جس کا تصور نہیں کیا. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کہتے ہیں سورہ واقعہ پڑھو. سورہ واقعہ کیا کرے گا؟ آپ کی جو سیلری ہے نا, جو آپ کا انکم ہے, پہلے تو اس میں برکت آئے گی. آپ کے لیے اللہ اور راستے اور دروازے کھولے گا رزق کے. اللہ سے ہمیں مانگنا بھی ہے کہ اللہ تو ہمیں حلال رزق کے اور ذریعے دے, اور ہمارے حلال رزق کے لیے سارے دروازے کھول دے, ہمارا رزق ہمارے لیے وسیع کر دے. تو آپ یہ پڑھے. اور سورہ واقعہ کہتے ہیں کہ جو انسان سچی دل سے سورہ واقعہ پڑھے گا اور اس پہ یقین کرے گا کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس سے رزق دیتے ہیں, اللہ کا وعدہ ہے اس کے گھر میں کبھی تنگی نہیں آئے گی, وہ کبھی پاورٹی میں نہیں جائے گا, وہ کبھی ٹینشن میں نہیں رہے گا کہ اب میں کیا کروں, کیسے کروں. اللہ اس کے لیے کچھ نہ کچھ نظام بنا دے گا. اینڈ یو وونٹ بلیو, میں یہ سورہ واقعہ جو ہے یہ 4.5 سال سے تو مطلب obviously ایوری ڈے, بٹ اس کے پہلے بھی 2-3 سال پہلے سے میں نے پڑھائی شروع کری تھی. کبھی کبھی آن آف ہوتا تھا شروعات میں, بٹ اس کے بعد جو میں ریگولر پڑھنے لگی ہوں الحمدللہ. ہوتا ہے نا ایک انسان کام کرتا ہے, اس کے آل آف سڈن کچھ خرچے آ جاتے ہیں کام کو لے کر, اور کوئی اور گھر کی چیزیں ہوتی ہے, کام کی چیز ہوتی ہے, سڈن ایکسپینسز ہوتے ہیں. میں کبھی کبھی خود سوچتی ہوں اللہ یہ کام کیسے ہو گیا, میرے پاس تو نظام ہی نہیں تھا, اللہ نے کیسا نظام بنا دیا. تو اللہ ہی یہ نظام بناتا ہے. تو ہمیں یہ یقین رکھنا ہے کہ سورہ واقعہ سے انشاءاللہ اللہ نے چاہا تو ہم کبھی غربت نہیں دیکھیں گے, ہمیشہ اللہ کی طرف سے ان کی نعمتوں کو انجوائے کریں گے, اور اللہ ہمارے رزق میں برکت ڈالے گا. اور جو دن کی آخری نماز ہے عشاء, 17 رکعت, 4 سنت 4 فرض, 2 سنت 2 نفل, 3 وتر 2 نفل, یہ پڑھے. اس کے بعد آپ کو پڑھنا ہے سورہ ملک. سورہ ملک کا یہ وعدہ ہے کہ جو سورہ ملک پڑھتا ہے, اللہ کی طرف سے وعدہ ہے کہ جو شخص روز عشاء کے بعد سورہ ملک پڑھے گا اللہ اسے قبر کے ہر عذاب سے بچائیں گے. اور سورہ ملک انفیکٹ یہ کہے گا اگر کوئی انسان قبر میں ہے اور اس پہ عذاب کوئی آ رہا ہے لیکن وہ شخص روز سورہ ملک پڑھتا تھا,
تو ایسا کہا گیا ہے کہ وہ کہے گا کہ اللہ آپ نے تو وعدہ کیا تھا کہ جو مجھے پڑے گا اسے قبر میں عذاب نہیں ہوگا، اور اگر عذاب ہو رہا ہے تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ پھر یہ کیسا وعدہ، تو مجھے قرآن سے نکال دے، کیونکہ اتنا بڑا وعدہ ہے سورہ ملک کا۔ سورہ ملک آپ کے لیے جب جنازہ قبر کے اندر جاتا ہے اور جو انسان روز سورہ ملک پڑھتا ہے، سب سے پہلے ڈیفینڈ کرنے سورہ ملک ایسے کھڑے ہو جاتا ہے کہ یہ شخص سورہ ملک پڑھتا تھا، اس کو قبر کا عذاب ٹچ بھی نہیں کرے گا۔ تو یہ سوچئے اس چیز کی سب سے زیادہ ضرورت ہے ہمیں، چاہے ہر انسان کو رزق کی ضرورت ہوتی ہے، ہر چیز کی ضرورت ہوتی ہے، لیکن اگر آپ اس کے اندر بھی ہائپوتھیٹکلی کوئی پرائیورٹی ڈھونڈیں، ہر انسان قبر کے عذاب سے بچنا چاہتا ہے۔ دیکھیے آپ انسٹاگرام پہ میں بہت دیکھتی ہوں، کبھی قبرستان دکھایا جاتا ہے جہاں پہ قبر کے اندر سے سانپ نکل رہے ہیں اور لٹرلی وہاں کے لوگ سانپ کو پکڑ پکڑ کے نکال رہے ہیں۔ ایسی کتنی جگہ ہے جہاں پہ سانپ گھوم رہے ہیں، تو وہ دیکھ کر ایک خوف آ جاتا ہے، اور وہ دیکھ کر آئی تھنک جب ہم دیکھتے تو وہ ہمارے لیے ایک ریمائنڈر ہے کہ ہم اور سورہ ملک کی اس کثرت کو پڑھے، اس کو ایک کثرت سے پڑھے، زیادہ پڑھے۔ اب بیکاز اب میری امی بھی وہاں پہ ہے تو میں کوشش کرتی ہوں، یہ میرا کوئی عمل کسی کو بتانے کے لیے نہیں ہے، بٹ آپ کی حوصلہ افزائی کے لیے ہے، کیونکہ جب انسان کو پتہ نہیں ہوگا تو وہ عمل کرے گا کیسے۔ تو میں کوشش کرتی ہوں کہ ایوری ڈے میں اپنے مطابق ایٹ پریزنٹ روز عشاء کے بعد 5 بار کوشش کر کے سورہ ملک پڑھ لیتی ہوں، کیونکہ میں اتنے سالوں سے پڑھتی ہوئی آئی ہوں، تو ایک طریقے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اسے میرے زبان پہ ایک طریقے سے بائی ہارٹ ہو چکا ہے، تو بہت اچھے سے، اور مجھے بہت مزہ بھی آتی ہے یہ سورہ پڑھنے کے لیے۔ تو میں پڑھتی ہوں، پھر ٹرن کرتی ہوں، پھر پڑھتی ہوں، پھر ٹرن کرتی ہوں، پھر پڑھتی ہوں، اور آف کورس میں اس کا ایصال ثواب میری امی اور بہت سارے مرحوموں جتنے بھی مرحوم ہیں ان کے لیے بھی بھیجتی ہوں، اور مجھے لگتا ہے کیونکہ قبر میں ہے تو سب سے زیادہ ضرورت اس چیز کی بھی ہے۔ تو یہ جو ہے یہ میرے دن کا معمول ہے، آپ اسے ایک بار بھی پڑھ سکتے ہو، اگر آپ کے پاس وقت ہے تو آپ 2-3 بار پڑھ لیں، اپنے مرحوموں پہ بخش دیں، اور آپ دن میں کچھ بھی کریں، آپ کوئی بھی چیز پڑھیں، آپ 100 کی تسبیح بھی اگر پڑھ رہے ہو نا کلمے کی، آپ وہ بھی مرحوم پہ بخش سکتے ہو۔ تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کو ثواب نہیں ملے گا۔ بہت لوگوں کے ذہن میں ہوتا ہے کہ ہم بخش دیے تو یہ تو مرحوم کے لیے بخش دیے، اب ہمارے لیے کیا؟ تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ جو آپ عمل کرتے ہو وہ ثواب آپ کو بھی دیتا ہے، اور کیونکہ جب آپ ان پہ بخش دیتے ہو تو ایکول ریوارڈ ان کو بھی جاتا ہے۔ بہت سارے لوگوں کے ذہن میں یہ بھی ہوتا ہے کہ اگر میں یہ چیز صدقہ ایصال ثواب کری کسی مرحوم کے لیے، خود کے یا کسی کے لیے، تو میں اگر ہائپوتھیٹکلی اگر میں 2 نفل نماز پڑھ رہی ہوں اور اس کا میں ثواب چاہتی ہوں کہ میرے مرحوم کو ملے، تو بہت لوگ یہ بھی سوچتے ہیں کہ نہیں، اگر میں زیادہ نام لوں گی تو اس کا ریوارڈ ڈیوائیڈ ہو جائے گا، لیکن اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے ہاں ایسا کچھ نہیں ہے۔ اگر آپ نے 2 رکعت نفل پڑھی، اس کے اندر اگر آپ نے آدم علیہ السلام سے لے کے آج تک کا نام لے لیا، اربوں جنازے ہیں اس کے اندر، اربوں مرحوم ہے قبر کے اندر، ہم اندازہ بھی نہیں لگا سکتے، لیکن وہ 2 رکعت نفل کا جو ریوارڈ ہے ہر کسی کو ایکول ملتا ہے۔ آپ ہر کسی کو دے دے، اور بعد میں اگر آپ جیسے میں اپنی امی کے لیے کرتی ہوں، میں سب کے لیے سب کو کہتی ہوں ان پہ بھی بخشتی ہوں، ان کے بھی بخشتی ہوں، بٹ خصوصاً اس کا ریوارڈ میری امی کو دینا، تو میں تھوڑا خصوصاً ورڈ ایڈ کر دیتی ہوں تاکہ تھوڑا سا ایک وہ چیز ہو۔ تو ظاہر سی بات ہے ہم اپنے دن کو، آپ اگر اپنے دن کو اللہ کے آگے پیچھے پلان کریں گے، مطلب کہ میری نماز کا وقت ہے، اب اگر مجھے کچھ کرنا ہے، مجھے یہاں پہ کام ہے، مجھے شاید باہر جا کے کوئی چیز بازار سے لانی ہے، یا مجھے کوئی اور چیز کرنی ہے، یا گھر پہ دعوت رکھنی ہے، سپوزنگ جو بھی چیز ہے، اگر آپ اپنی زندگی کا معمول نماز کے آس پاس پلان کریں گے، اللہ آپ کو کامیابی ہی کامیابی دے گا۔ اب آپ سوچو گے کہ نہیں، سب سے امپورٹنٹ میرا دنیا کا کام ہے، اب جب دنیا کی کام سے میں فارغ ہو جاؤں گی، اس کے اندر بیچ میں نماز کو گھسا دوں گی، تو آپ کو جو اس کا بدلہ بھی ملے گا وہ ویسا ہی ملے گا۔ جتنا آپ نماز کو امپورٹنس دو گی، جتنا آپ ان سوراؤں کو امپورٹنس دو گی، کیونکہ اللہ نے اس کے بدلے بہت بڑے بڑے وعدے کیے ہیں، اور دیکھیے اللہ کا وعدہ آپ کا اور میرا وعدہ نہیں ہے، ہم تو جھوٹے انسان ہیں، ہم مطلبی ہے، ہم مطلب غرض ہے۔ اگر آج مجھے آپ سے کچھ کام ہے تو میں مطلب سے آپ کے پاس آؤں گی، آپ کو کچھ کام ہے آپ میرے پاس آؤ گے، میں آپ کو جھوٹ بھی بول دوں گی، آپ مجھے جھوٹ بھی بول دو گے، یہی انسانی فطرت ہے۔ لیکن اللہ کا جو وعدہ ہے وہ اللہ بے نیاز ہے، اللہ کو کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں ہے کہ میں اگر یہ بندہ نافرمان بندہ ہے لیکن یہ بندہ میرے سے کچھ مانگ رہا ہے، میں اسے دوں کہ نہیں دوں، اگر میں نے اس کو یہ دے دیا، اس کی یہ چیز پوری کر دی تو یہ کیا کہے گا، وہ اللہ کو اس کی کچھ پڑی ہی نہیں ہے۔ اللہ کسی کو جواب دینے کے لیے نہیں ہے، اللہ جو چاہے وہ کر سکتا ہے۔ تو آپ اللہ سے دعا کریں کہ اللہ
तुझे तो कोई पूछने वाला है ही नहीं, तुझे किसकी इजाजत की जरूरत है, तो ये कर दे मेरे लिए। हम अल्लाह के आगे बच्चों के जैसा रोए। सबसे इम्पोर्टेंट आज जो है ना, हम नमाज पढ़ते हैं, तस्बीह फातिमा पढ़ लिए, कुल पढ़ लिए, उसके बाद हम फौरन उठ जाते हैं, हम दुआएं नहीं मांगते। हमने दुआएं ही जरिया है अल्लाह से और नजदीक होने का, कि आप बैठे, आप दरूद इब्राहिम पढ़े, उसके बाद आप अल्लाह से बच्चों की तरह गिड़गिड़ा कर दुआ करें कि अल्लाह ये हो गया मेरे साथ, अल्लाह ये हो गया मेरे साथ, अल्लाह तू इसे सॉल्व कर दे, अल्लाह ये प्रॉब्लम। जैसे हम एक प्रॉब्लम अपने दोस्तों के साथ बैठ के कैसे डिस्कस करते हैं, एक प्रॉब्लम होगी, दोस्त के साथ बैठ के 4 घंटा डिस्कशन होता है वो एक प्रॉब्लम का, उसके बाद भी सोल्यूशन नहीं होता है, सिर्फ आपको दिल की तसल्ली मिलती है। लेकिन यही चीज अगर आप अल्लाह के आगे करते हो तो आपको दिल की तसल्ली भी मिलती है और अल्लाह की तरफ से मदद भी मिलती है। और देखिए ना, अल्लाह कैसा है कि आप अगर कोई एक दोस्त को रोज अगर फोन करो और अपना दुखड़ा गाओ, तो उसके बाद वो भी परेशान हो जाता है। मैंने अपनी जिंदगी में एक वक्त था जब देखा था, जब मैं थोड़ी सी डिप्रेशन में चली गई थी, कि दोस्त आपको कुछ दिन फोन करते, कुछ दिन उसके बाद वो भी कहता है इसको फोन करूंगी तो ये 1 घंटा मेरा खा लेगी, अपनी दुख भरी कहानी बता बता के। मेरे पास टाइम नहीं, मैं मैसेज कर देती हूँ, आई यू ओके, प्लीज बी हैप्पी एंड बी कंटेंट एंड ये, और बस खत्म। और मैंने अपनी लाइफ में ये भी देखा है कि जब एक इंसान दुखी होता है या कोई भी उसके साथ हादसा होता है, जहां उसने एक हंसने वाला पोस्ट कर दिया, सामने वाला सोचता है अब तो ये ठीक हो चुकी है, मेंटली भी ठीक है, इमोशनली भी ठीक है, अब इसे हमारी जरूरत नहीं है, या हम अब इसे हौसला अफजाई करें, हम इसे थोड़ा सा इमोशनल, अब इसे जरूरत नहीं है, ठीक है। ये एक सबक मैंने अपने पर्सनल एक्सपीरियंस से सीखा है। लाइफ में एक जिंदगी में इमोशनली इतना ड्रेन होने के बाद, डिप्रेशन में जाने के बाद, जब मैंने पहला मेरा पोस्ट डाला था जहाँ पे मैं मुस्कुराई थी, उस दिन के बाद किसी ने मुझे कभी पूछने का भी जरूरत नहीं समझा कि मैं ठीक हूं कि नहीं, या कभी वो मैसेज भी नहीं डाला। तो दुनिया इतनी मतलबी है, दुनिया के पीछे अपनी आखिरत खराब मत करो। नमाज को इम्पोर्टेंट करो। शॉपिंग पे जाते हो, वजू में रहो, अपना जानमाज साथ लेके चलो, जहां मौका मिले पढ़ लो। बाहर अगर मौका नहीं मिलता अपनी गाड़ी में पढ़ लो, थोड़ा सा जहाँ पे काबतुल्ला फेसिंग होता है, या ऐसे वक्त पे हम कोशिश करें कि हम ना जाए, या ऐसी जगह जाए जहाँ पे प्रेयर रूम भी हो, आप प्रेयर कर सको। मैं कोशिश करती हूँ कि मैं जोहर पढ़ी, जोहर के बाद ही मैं बाहर जाऊँ, ताकि मेरे पास एक थोड़ा वो 4-5 घंटे का गैप हो, कि असर अगर मैं थोड़ा एंड तक भी लेकर आती हूँ कज़ा होने से पहले, तो मेरे पास वक्त होता है कि मैं इसमें अपने घर का काम कर लूँ। और मैं कोशिश करती हूँ हत्तल इम्कान कि मैं ऐसा ही काम करूँ। और असर से मगरिब तक तो मैं कहीं पे भी जाने का प्लान बिल्कुल नहीं करती कि ये नमाज कज़ा ना हो जाए। हमें कोशिश करनी कि हम नमाज पढ़े लेकिन कज़ा ना करें, जितनी हो सके। कभी कोई वर्स्ट केस सिनारियो, कुछ बहुत ही कुछ अर्जेंट कुछ हुआ, कुछ कर रहे, वहां पे आप नमाज नहीं पढ़ सके, तो ये डिफरेंट चीज है। लेकिन अदरवाइज हमें अपने दिन की प्लानिंग ऐसी करनी है कि हम अपनी दिन की प्लानिंग नमाज के आसपास करें। तो बस मेरी आप सबसे एक रिक्वेस्ट है कि नमाज को इम्पोर्टेंस दे। नमाज से इम्पोर्टेंट कुछ भी नहीं है, कुछ भी नहीं है इस दुनिया में। ये अल्लाह की तरफ से हुक्म है, ये कंपल्सरी है, ये चॉइस नहीं है कि आज आपने फजर पढ़ ली, जोहर मिस कर दिया, चलो असर पढ़ ले, जो मन में आता है वो पढ़ते हैं। आई नो बहुत ऐसे लोग हैं जो दिन में 2 नमाज ही पढ़ते हैं, जबकि उनके पास वक्त है। 5 मिनट किसके पास नहीं है? हर किसी के पास है। आप फोन में बैठ के रील्स देखते रहते हो, आप लेटे रहते हो बस ऐसे ही, किसी के साथ बैठ के ऐसी बस बातें करते रहते हो, चाय पीते रहते हो। जब आपके लिए इतना वक्त है, तो जिस इंसान, जो खालिक ने आपको बनाया है, आपके पास उनके लिए कैसे वक्त नहीं है? नमाज पढ़ने से इंसान गलत को गलत समझता है, सही को सही समझता है, गलत और सही में फर्क देख पाता है। जब आपके अंदर नमाज ही नहीं है, आपका ईमान नमाज से ताज़ा होता है, तो जब आपका ईमान ताज़ा ही नहीं हो रहा है, तो आप अच्छे और बुरे के बीच में फ़र्क कैसे करोगे? सही और गलत के बीच में फ़र्क कैसे करोगे? तो अगर हमें ये फ़र्क करना है, तो हमें नमाज को कायम करनी है, नमाज को इम्पोर्टेंट देनी है। आप अपने लिए, मैं हमेशा कहती हूँ कि दोस्ती मोहब्बत हर किसी से होनी चाहिए, लेकिन सबसे ज़्यादा दोस्ती उनसे लगाओ जो तुम्हें तुम्हारी आखिरत याद दिलाए, जो अल्लाह का जिक्र करे महफिल में। जो आप बैठे हो, अगर मैं 4 दोस्तों के साथ बैठी हूँ, तो अल्लाह का जिक्र हो, अल्लाह के रसूल का जिक्र हो। आपकी आखिरत बनाने वाले दोस्तों के साथ रहो, क्योंकि एट द एंड ऑफ इट, जिस दिन आपने इस दुनिया में आंख बंद करी, वो 100 का कलमा भी आपको जो पढ़ने वाला होगा, वो आपका नेक दोस्त होगा। तो नेकों के साथ थोड़ा ज्यादा आप घुले, ताकि आपके अंदर भी तब्दीली आए। अगर आप अपने अंदर चेंजेस भी चाहते हो, तो आपको
آپ کی سراؤنڈنگ, آپ جن کے ساتھ اٹھتے بیٹھتے ہو, بہت میٹر کرتا ہے. کہ آپ کے دوست بولے بھائی ٹھیک ہے باتیں کر رہے, چلو چلو اٹھو وضو کر لو, عصر کا ٹائم ہو گیا ہے, چلو چلو اٹھو وضو کر لو, مغرب کا ٹائم ہوگا, چلو مغرب کی نماز پڑھ کے جاتے, چلو ظہر کی نماز پڑھ لیتے, ایک کام کرتے, دیکھو 1:20 کو اذان ہونے والی ہے, فوراً نماز پڑھتے, آپ فلی ریڈی ہو جاؤ, وضو کر کے آپ کی جو بھی عبایا پہن کے باہر جانا ہے کر لو, لیکن وضو میں رہو, جیسی اذان ہوتی ہے فوراً نماز پڑھو, ہم 10 منٹ میں نکلتے ہیں. پھر اس سے کیا ہوتا ہے, آپ کو موٹیویشن ملتی ہے, اور جب ایک انسان نماز پڑھتا ہے تو ایک دم تر و تازہ ہو جاتا ہے. نماز کو امپورٹنٹ رکھے اپنی زندگی میں, اور جو بھی میں نے آپ کو معمولات بتائے ہیں یہ میرے روز کے معمولات ہیں, یہ میں روز کرتی ہوں. تو ہم کوشش کریں کہ ہم روز شروع کریں ایٹ لیسٹ سورہ یاسین, سورہ رحمان, سورہ واقعہ, سورہ ملک, سورہ نبا. یہ تو اتنے چھوٹے چھوٹے کہ آپ آرام سے پڑھ سکتے ہو. آئی انڈرسٹینڈ سورہ فتح تھوڑا بڑا ہے, بٹ اگر آپ آلٹرنیٹ کر لو سورہ فتح کو, یا ہفتے میں 2 بار بھی کر لو اگر آپ بگنر ہو تو ناٹ اے پرابلم. دین نا بہت آسان ہے, سب سے آسان ہے. اللہ کبھی بھی ہم پہ بوجھ نہیں ڈالتے کسی چیز کا. اللہ نے ہر چیز آسان بنائی ہے, دین کو بہت آسان بنایا ہے, بہت خوبصورت بنایا ہے, دل کو سکون دینے کے لیے بنایا ہے. ایک اصل مکمل کامیاب زندگی ہے اسلام. تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں اگر دین دیا ہے, ہمارے سینے میں کلمہ دیا ہے, تو ہم کوشش کریں کہ ہم اس کو ویلیو کریں اور اس حساب سے اپنی زندگی جیے. اگر آپ کو کوئی بھی اور کویشچنس ہے تو آپ کامنٹ میں ضرور لکھیے گا, انشاءاللہ میں کوشش کروں گی کہ میں آپ کو اس کویشچن کے جواب دے پاؤں. السلام علیکم.